إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی حمد و ثنا اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہو جس نے ہمیں دین اسلام جیسی عظیم دولت سے نوازا اور سب سے افضل نبی و رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں مغفرتوں کے حصول کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے اور جن پر درود و سلام جمعہ کے افضل ترین اعمال میں سے ایک عمل ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین امام نسائی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سنن نسائی میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے ایک روایت نقل کی ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ثلاثت لا يدخلون الجنة ایک اور روایت جو عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے اس کے الفاظ ہیں کہ ثلاثة لا يدخلون الجنة ابدا کہ تین ایسے لوگ ہیں جو جنت میں داخل نہیں ہوں گے عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کی روایت میں ہے کہ تین ایسے لوگ ہیں جو کبھی جنت میں نہیں جائیں گے
پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کو گناتے ہوئے بتایا العاق لوالدیہ، اپنے والدین کا نافرمان، والدیوس اور دیوس آدمی، والرجلۃ من النساء اور وہ عورتیں جو مردوں کی مشابہت اختیار کریں، مردوں جیسی بنے، ان تین آدمیوں کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں نہیں جائیں گے. ایک اور روایت جس میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما ہی ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ثلاثۃ حرم اللہ تبارک و تعالی علیہم الجنہ، کہ تین ایسے لوگ ہیں جن پر اللہ نے جنت حرام کر دی ہے، مدمن الخمر یعنی ہمیشہ نشے میں رہنے والا، ہمیشہ نشہ کرنے والا، والعاق والدین کا نافرمان، نافرمان اولاد، والدیوث الذی یقر فی اہلہ الخبث اور وہ دیوس آدمی جو اپنے گھر پہ خباثت کو دیکھ کر کے خاموشی اختیار کر لے. ایک اور الفاظ میں جس کو عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تین لوگ کبھی جنت میں نہیں جائیں گے، الدیوث اور دوسری وہ عورتیں جو مردوں کی مشابہت اختیار کریں، مردوں جیسی بننے کی کوشش کریں، اور ہمیشہ نشے میں رہنے والے لوگ. لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، یہ نشہ کرنے والے تو ہمیں پتا ہیں، یہ دیوث کیا ہوتا ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ الذی لا یبالی من دخل علی اہلہ، جس کو اس بات کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہوتی کہ اس کے گھر والیوں سے کون ملتا جلتا ہے، اس کی گھر والی کے کس سے تعلقات ہیں، اس کی گھر کی عورتوں سے کس کے تعلقات ہیں. قلنا فمن الرجل من النساء، ہم نے پوچھا کہ وہ عورتیں جو مردوں جیسی بنی وہ کون ہیں؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ التی تشبہ بالرجال او التی تشبہ بالرجال، وہ عورتیں جو مردوں کی مشابہتیں اختیار کرتی ہیں. یہ مختلف روایتیں جو معنی ہمیں بتاتی ہیں کہ کچھ ایسے گناہ ہیں کہ جو گناہ اس کے اور جنت کے درمیان رکاوٹ بن جاتے ہیں، جو اسے کبھی جنت میں جانے نہیں دیں گے. وہ گناہ جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گنائے تو اس میں کہا العاق لوالدیہ، والدین کا نافرمان. معزز حاضرین، والدین اللہ اور اس کے رسول کے بعد سب سے بڑا درجہ، سب سے بڑا مقام رکھتے ہیں. اللہ تعالی نے مختلف آیتوں میں کئی جگہ اپنی عبادت کے ساتھ کسی چیز کو جوڑا ہے تو والدین کے ساتھ حسن سلوک ہے. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. ایسی بہت سی آیتیں ملیں گی جس میں اللہ نے اپنا فیصلہ جہاں پہ سنایا کہ تمہاری عبادتوں کا حقدار صرف میں ہوں، تو اس کے فوری بعد کئی جگہ پر اللہ تعالی نے کہا کہ والدین کے ساتھ اس نے سلوک کریں. والدین کو رلانا
والدین کو پلٹ کر کے جواب دے دینا، والدین کو بدنی یا ذہنی تکلیف پہنچانا، یا والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنا، یاد رکھیں یہ بدنصیب لوگوں کی نشانی ہے. وہ سب سے بدترین بدنصیب ہیں جن کے والدین ان سے خوش نہ ہوں، جن کے والدین ان کی وجہ سے روئیں، جن کے والدین کو راتوں کو نیند نہ آئے ان کی اپنی اولاد کی وجہ سے، ان کی اپنی نافرمانیوں کی وجہ سے. بدترین بدنصیب اولاد ہوگی. معزز حاضرین، اولاد کے وجود کا سبب اللہ تعالیٰ نے انہی والدین کو بنایا، اور اتنے کمزور انسان کو ان والدین کے ہاتھوں میں دیا کہ اگر وہ چاہیں تو اسے جو معاملہ اس کے ساتھ کر لیں کر لیں، کوئی ان کو پوچھنے والا نہ تھا. یہ ان کا احسان ہے کہ انہوں نے پال پوس کر کے اتنا بڑا کیا. اب جب وہ کمزور ہو جائیں، چاہے ذہنی طور پر، چاہے بدنی طور پر، چاہے مالی طور پر، چاہے عمر کے لحاظ سے، تو ایسے حالات میں اولاد کی ذمہ داری ہے کہ والدین کی خوشی کا خیال رکھیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی پہنچے، کہنے لگے کہ میں جہاد کرنا چاہتا ہوں، اللہ کے راستے میں اپنی گردن کٹوانا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے پوچھا، احیون ابواک احیون والدات، کیا تمہارے والدین زندہ ہیں؟ کہا کہ ہاں زندہ ہیں. ففیہما فجاہد، جاؤ جا کر کے ان کی خدمت کر کے جہاد کا مرتبہ حاصل کرو، انہیں خوش کر کے جہاد کا مرتبہ حاصل کرو. والدین کی رضامندی، والدین کو سکون و اطمینان پہنچانا، والدین کو تکلیف نہ دینا، والدین کی خوشیوں کا خیال رکھنا، یہ یقینی طور پر خوش نصیب اولاد ہی کو ملتا ہے. ورنہ صرف ارادوں سے، صرف زبان سے کسی کو کوئی مرتبہ نہیں ملتا. اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام سے بے شمار احادیث ہیں والدین کی عظمت، والدین کی عزت، والدین کی خدمت، والدین کے احترام سے متعلق. میں اس میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا، کیونکہ اس کے لیے قرآن آیات و احادیث کی اتنی ضرورت نہیں ہے. خود اس کی فطرت، خود اس کا وجود، خود اس کا اس دنیا میں زندہ رہ جانا والدین کے ساتھ اس نے سلوک کے لیے کافی ہے. اس کے لیے بڑی بڑی لمبی آیتوں کی، بڑی احادیث کی ضرورت نہیں ہے. اس کے لیے جو اپنی فطرت پر ہو، جس کو عقل سلیم اللہ نے دی ہو، جس کی فطرت صحیح ہو، اس کے لیے مزید کسی اور چیز کی ضرورت نہیں پڑتی کہ آیات اور احادیث لا کر کے والدین کی اطاعت پر اسے ابھارا جائے. بلکہ ایک صحیح فطرت والا انسان اپنے والدین کا فرما بردار ہوا کرتا ہے. یہ ایک گناہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے گنایا. اور دوسرا گناہ، بس روایت میں مدمن الخمر ہے، یعنی جس کو نشے کی عادت پڑ جائے، جو ہمیشہ نشے میں رہے، شراب پیے، شراب کے نشے میں چور رہے، مست رہے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی جنت اس پر حرام ہے. اور یقیناً شراب کی حرمت، شراب کے نقصانات، یہ تمام لوگوں کو پتا ہے، حتیٰ کہ وہ جو مسلمان نہ بھی ہوں، اسلام ان کے پاس نہ بھی ہو، وہ جانتے ہیں کہ شراب ایک گندی چیز ہے. شراب پینے سے انسان کی عقل، اس کے ہوش، اس کے ٹھکانے نہیں رہتے. شراب ام الخبائث ہے، ام الخبائث ہے. شراب ایک اگر کوئی بندہ پی لے، اس کے لیے تمام گناہ آسان ہو جاتے ہیں، تمام گناہ آسان ہو جاتے ہیں، قتل و غارت گری آسان ہو جاتی ہے، والدین کے ساتھ بدسلوکیاں آسان ہو جاتی ہیں. قتل و غارت گری کرنا، زناکاریاں کرنا، چوری کرنا، ڈکیتی کرنا،
یا اسی طریقے سے آپ دنیا بھر کے گناہ گنوا لیں، شراب کے نشے میں بندہ آ جائے تو اسے کسی کی پرواہ نہیں ہوتی، وہ اپنے آپے میں نہیں رہتا، اور وہ جو عادت بنا لے ہمیشہ اپنے آپ کو نشے میں رکھنے کی، تو اس پر تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی جنت حرام ہے، اللہ نے اس پر جنت حرام کر دی ہے۔ اور تیسرا گناہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے گنایا، الدیوث۔ دیوث یہ وہ شخص ہے جو اپنی بیوی میں، اپنی ماں میں، اپنی بہن، اپنی بیٹی، اپنی خالائیں، اپنی پھوپھو یا پھر اپنی گھر والیوں میں فحاشی دیکھتا ہے، برائیاں دیکھتا ہے، ننگاپن دیکھتا ہے، شریعت کے خلاف ورزیاں دیکھتا ہے، پھر خاموش رہ جائے، لا یبالی، پرواہ نہ کرے، اس کو کوئی فکر نہ ہو، یا پھر الذی یقر الخبث علی اہلہ، جو خباثت کو دیکھ کر کے خاموش رہ جائے، یہ دیوس ہے۔ معزز حاضرین، اس پر میں تھوڑی تفصیلی بات کروں گا۔ عام طور پر جو دو گناہ میں نے گنائے یا جو دو گناہ میں نے ذکر کیے، وہ گناہ کے طور پر لوگ جانتے ہیں، پتا ہے انہیں کہ والدین کی نافرمانی گناہ ہے، شراب پینا گناہ ہے، لیکن دیوسیت، اپنے گھر کی عورتوں کو کسی غلط حرکت میں دیکھ کر کے خاموشی اختیار کر لیں، یہ دیوسیت کئی لوگوں کو پتا نہیں ہے، تو میں نے مناسب سمجھا کہ اس پہ کچھ باتیں ہو جائیں۔ معزز حاضرین، چوتھا گناہ یا اسی سے ملتی جلتی ایک اور چیز جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی حدیث میں پیش کی بعض روایتوں میں، الرجلۃ من النساء، وہ عورتیں جو مرد جیسی چال چلنے لگیں، مردوں جیسے لباس ہوں، مردوں جیسی بات چیت ہو، مردوں کے انداز سے گھروں سے باہر نکلیں، ان کا چال ان کی چال چلن، ان کا ڈیل ڈول، ان کا طور طریقہ، ان کا اٹھنا بیٹھنا مردوں جیسا ہو جائے، تو ایسے لوگوں کے تعلق سے بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی۔ تو معزز حاضرین، عورت در حقیقت ایک زیور ہے، ایک بہترین خزانہ ہے، دنیا کی سب سے بڑی دولت، دنیا کی سب سے پاکیزہ عزت اور سب سے بڑا مقام رکھنے والی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جن چیزوں کی خصوصی طور پر تاکید کی کہ جن کا خیال رکھا جائے، اس میں سے آپ نے عورتوں کا خصوصی طور پہ خیال رکھنے کا حکم دیا، ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا، ان کے ساتھ ظلم کرنے، ان کے ساتھ بدسلوکی کرنے سے منع کیا، اور ان کو کمزور گردانا کہ قوم کا ایک کمزور حصہ ہیں، اور جہاں پر یہ کمزور پر ظلم ہو جائے تو اللہ تعالی نے معاملہ اپنے ہاتھ میں لیا ہے کہ قیامت کے دن وہ حساب و کتاب لے گا۔ تو معزز حاضرین، یہ عورت در حقیقت قابل ستر، واجب الستر چیز ہے۔ المرأة کلها عورة، عورت مکمل عورت ہوتی ہے۔ عربی میں عورت کہتے ہیں وہ چیز کو جس کو چھپایا جائے، جس کو ڈھنگ کے رکھا جائے، جس کی حفاظت کی جائے، تو عورت مکمل طور پر قابل ستر ہے، اس کی عزت، اس کی حشمت، اس کی حیا اور اس کی اپنی ناموس کی حفاظت، یہ اس کی حقیقی زندگی ہے، اور جہاں پر یہ چیزیں تار تار ہو جائیں، جہاں پر اس کو اپنی شرم و حیا کا خیال نہ ہو، جہاں پر وہ اپنے قابل ستر ہونے کی چیزوں کو ستر میں پوشیدہ نہ رکھے، تو معاملات بگڑ جاتے ہیں۔ اسی عورت کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اس امت پر سب سے بڑا فتنہ اگر میں کوئی چھوڑ رکھا ہوں تو یہ عورتوں کا فتنہ ہے، سب سے بڑا فتنہ اگر میں نے کوئی چھوڑا ہے تو عورتوں کا فتنہ ہے۔
اور اسی کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ المرأۃ اذا خرجت استشرفها الشیطان، کہ عورت جب گھر سے نکلتی ہے تو شیطان اسے جھانکنے لگتا ہے، شیطان اسے جھانکتا ہے. اور یہ جھانکنے کا معنی ایک تو حقیقی معنوں میں جنات شیاطین اسے جھانکتے ہیں. اسی وجہ سے معاشرے میں آپ نے کئی واقعات سنے ہوں گے کہ کسی عورت پر کسی جن کا سایہ ہو گیا، کسی سے محبت ہو گئی، کوئی کسی کے بدن میں داخل ہو گیا، کوئی کچھ مختلف قسم کے واقعات ہمیں نظر آتے ہیں. یہ نتیجہ ہے جس کا ذکر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ استشرف الشیطان، شیطان اسے جھانکتا ہے، شیطان اس پر نظریں لگا دیتا ہے. اور وہیں پر شیاطین انس بھی ہیں، شیاطین انس بھی ہیں، وہ انسان جن کی نگاہیں محفوظ نہیں ہیں، جن کی نگاہوں میں حیا نہیں ہے، جن کی نگاہوں میں شرم نہیں پائی جاتی، جن کی نگاہیں آزاد ہیں، وہ نگاہیں عورتوں پہ پڑتی ہیں. اگر سے کہ وہ عورت مکمل طور پر سر سے پیر تک برقعے ہی میں کیوں نہ نکلے، سر سے پیر تک برقعے ہی میں کیوں نہ نکلے، اپنے آپ کو ڈھانپ کر کے کیوں نہ نکلے. بڑا افسوس ہے کہ نگاہیں محفوظ نہیں رہیں، نگاہیں محفوظ نہیں رہیں. اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ المرأۃ اذا خرجت استشرفها الشیطان، کہ اگر عورتیں گھر سے نکلتی ہیں تو شیطان جھانکنے لگتا ہے، چاہے شیاطین الجن ہو، شیاطین الانس ہو، چاہے جنات کے شیاطین ہو، انسانوں کے شیاطین ہو، اسے جھانکنے لگتے ہیں. اور اسی لیے اللہ نے قرآن مجید میں عورتوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، کہ اپنے گھروں میں اطمینان سے سکون سے بیٹھی رہو، گھروں سے نہ نکلا کرو، گھروں سے نہ نکلا کرو اور جاہلیت کی عورتوں کی طرح بن سور کر کے اپنی خوبصورتیاں اپنی زینتیں دکھاتے ہوئے باہر نہ نکلو. قرن فی بیوتکن، اپنے گھروں کو لازم پکڑی رہو. یہ حکم اللہ تعالی عورتوں کو دیا ہے. اگر کوئی عورت اپنے گھر پہ محفوظ رہے، اپنے گھر پہ محفوظ رہے اور اللہ کی فرما بردار ہو، اپنے جو سرپرست ہوں، چاہے اس کا شوہر یا والدین، ان کی فرما بردار رہے تو اس کی دنیا بھی کامیاب ہے، آخرت بھی کامیاب ہے، اس کی دنیا بھی کامیاب ہے، آخرت بھی کامیاب ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا المرأۃ اذا صلت خمسہا وصامت شہرہا واطاعت بعدہا واحسنت فرجہا فلتدخل من ای ابواب الجنۃ الثمانیہ شاءت، کہ اگر کوئی عورت پانچ وقت کی نماز کی پابندی کر لے، اس پہ جماعت فرض نہیں ہے، پانچ وقت کی نماز کی اپنے گھر پہ پابندی کر لے، اور اس کی سب سے افضل نماز یہ ہے کہ گھر کے جتنے اندرونی حصے میں پڑھے اس کے لیے اتنا زیادہ ثواب ہے، گھر کے لیونگ روم میں پڑھنے سے زیادہ افضل ہے کہ اپنے بیڈ روم میں نماز پڑھے، پانچ وقت کی نماز کی پابندی کر لے. وصام الشهر، اور وہ رمضان کے روزوں کی پابندی کر لے. واحسنت فرجها، اپنی شرمگاہ کی، اپنی عزت کی، اپنے شرم و حیا کی حفاظت کر لے. واطاعت بعلها، اور اپنے شوہر کی مطیع و فرما بردار ہو جائے. فلتدخل من ای ابواب الجنت الثمانیت شاءت، اللہ کے نبی نے کہا کہ جنت کی آٹھوں دروازے اس کے لیے کھلے رہیں گے، اب جس دروازے سے جانا ہو جنت میں چلی جائے، اسے پورا اختیار ہے، اسے پورا اختیار ہے. تو مسجد خاطری بڑا مختصر سا کام کہ حقوق اللہ کی پابندی کر لے نماز اور روزے کی شکل میں، دو مثالیں یہاں پر پیش کی گئی، حقوق العباد کی پابندی کر لے، جو سرپرست ہو اس کی اطاعت و اتباع کر لے، اپنی عزت کی حفاظت کر لے. یہ تین کام اگر وہ کر لیتی ہے تو اس کی دنیا بھی کامیاب ہے، سکون کی زندگی اسے ملے گی. کیونکہ اللہ نے قرآن مجید میں کہا من عمل صالحا منکم من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ، کہ تم میں سے جو بھی مرد ہو کہ عورت نیکی کا کام کریں، حالت ایمان میں ہمیشہ رہیں، نیکیوں کی پابندی کر لیں، تو ہم اس کو ایک خوشگوار زندگی نصیب کریں گے، خوشگوار زندگی اسے دیں گے، تو حیات طیبہ اسے مل گئی.
اور آخرت کے تعلق سے تو حدیث کے الفاظ صاف ہیں کہ جنت کے 8 دروازے کھلے ہوں گے جس سے چاہے وہ چلی جائے۔ تو معزز حاضرین، عورتوں کی اصل یہ ہے کہ وہ گھروں میں رہیں، گھروں سے بلا ضرورت باہر نہ نکلیں۔ اور ہمارے معاشرے پر اگر نظر ڈالی جائے، ہمارے اپنے معاشرے کو بندہ اگر دیکھے تو بڑے افسوس کے ساتھ مردوں عورتوں میں بہت زیادہ فرق نہیں رہا، مردوں عورتوں میں بہت زیادہ فرق نہیں رہا۔ ہاں اگرچہ کہ برقعے میں نکلتی ضرور ہے، لیکن گھر کے باہر جانے آنے میں، گھر کے باہر جو زندگی ہے، باہر جو دنیا ہے، اس سے تعلقات رکھنے میں آج کل عورتیں مردوں سے کچھ کم نہیں ہیں۔ چاہے ضرورتیں مختلف ہوں گی، کچھ استثناءات ہوں گے، کچھ استثنائی شکلیں ہوں گی، کچھ عورتیں مجبور ہوں گی، لیکن عام طور پر نظر ڈالیں، عام طور پر اگر ہم دیکھیں تو عورتوں کا گھر سے نکلنا ایک عام سی بات ہے، ایک عام سی بات ہے۔ اور بہت کم ایسی عورتیں ہوں گی جن پر ایک دن یا ایک ہفتہ گزرے اور گھر سے باہر نہ نکلی ہوں، گھر سے باہر نہ نکلی ہوں۔ تو معزز حاضرین، یہ شر کو دعوت دینے کے برابر ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے دیوسیت سے متعلق جو بات کہی کہ وہ اپنے گھر میں خباثت دیکھ کر کے خاموشی اختیار کرے، برائیاں دیکھ کر کے خاموشی اختیار کرے، تو ایک اعتبار سے گھروں میں قرار سے نہ رہنا، گھروں میں سکون سے نہ رہنا، مسلسل گھر سے باہر نکلنے کو عادت بنا لینا، بلا کسی ضرورت خواہ مخواہ کے نکل جانا، یہ بھی ایک قسم کی خباثت ہے۔ یہ شیاطین کو اپنے اوپر دعوت دینے کے برابر ہے، شیاطین انس و جن کو اپنی طرف دعوت دینے کے برابر ہے۔ تو معزز حاضرین، اس پر خاموشی یہ مردوں کے لیے زیب نہیں دیتی، مردوں کے لیے زیب نہیں دیتی۔ اب وہی عورتیں اپنے معاشرے کو دیکھ لیں تو کتنی عورتیں ہیں جو بغیر پردے کے گھر سے نکلیں، بغیر برقعے کے گھر سے نکلیں، یا برقع پہنے تو نعوذ باللہ برقع ایسا کہ برقع ایک اور برقعے کا محتاج ہو، کہ نہ دیکھنے والا اس برقعے کی خاطر ایک مرتبہ دیکھ لے کہ برقع کیسا ہے۔ یہ ستر نہیں ہے، یہ پردہ نہیں ہے، اور ایسی شکل میں نکلتی ہیں کہ خود ان کا نکلنا فتنہ۔ نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ صنفان من اہل النار لم ارہما، کہ دو جہنمی ایسے ہیں جن کو میں نے بھی دیکھا نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے دونوں کے تعلق جب بتایا تو ان میں سے ایک کے تعلق سے کہا کہ نساء کاسیات عاریات مائلات مملات، کہ وہ عورتیں جو پہن کر کے بھی نہ پہنے ہوئے لگیں، پہن کر بھی نہ پہنے ہوئے لگیں، مائلات مملات، خود بھی بگڑے دوسروں کو بھی بگاڑیں، نہ خود کی حفاظت نہ دوسروں کی حفاظت، نہ خود کی نگاہ محفوظ نہ دوسروں کی نگاہ محفوظ، رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، ان کے سر بختی اونٹنیوں کی کوہانوں کی طرح اوپر اٹھے ہوئے ہوں گے۔ یہ بڑے افسوس کے ساتھ آج کل کا ایک ماحول بنا، ایک ماحول بنا ہے کہ عورتیں برقعوں میں اپنے بالوں کو بوجھ دے کر کے اونچا کر کے اٹھا کر کے اوپر سے نقاب پہنتی ہیں، اوپر سے نقاب اوڑھتی ہیں، جس میں سر کے بال اٹھ کر کے دکھائی دیتے ہیں۔ یہ عجیب سی شکل ہے، یہ عجیب سی شکل ہے جو شریعت کے بالکل مخالف ہے۔ رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، اونٹ تو آپ نے دیکھے ہوں گے، اونٹ کی کوہان جو اس کی پیٹ پر اونٹ کا اٹھا ہوا حصہ ہوتا ہے، ویسے ان کے سر ہوں گے، ویسے ان کے سر ہوں گے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ جو بوف دے کر کے اپنے بالوں کو اوپر اٹھائیں، بالوں کو اوپر اٹھا کر کے جمع کر کے رکھیں اپنے سروں پر، اپنے گردن کے حصے پر یا گردنوں کے اوپری حصے پر، کہ جس سے باہر سے بھی بال کا حصہ صاف طور پہ دکھائی دے۔ علماء نے لکھا ہے کہ یہ اسی کی ایک شکل ہے، اسی حدیث کی ایک شکل ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے تعلق سے کہا لا يدخلن الجنہ ولا يجدن ریحہا، نہ جنت میں جائیں گی اور نہ جنت کی خوشبو سونگ پائیں گی، جبکہ اس کی خوشبو کئی سالوں کی مسافت کی دوری پر بھی پہنچ جاتی ہے۔ اتنی خوشبودار جنت ہے کہ بندہ کئی سال دور ہو لیکن جنت کی خوشبو ضرور محسوس کرے گا۔
تو اس کا دیوسیت سے کیا تعلق ہے؟ وہ مرد جن کے گھروں سے عورتیں اس حالت میں نکلیں کہ ان کے برقعے دعوت نظر دیتے ہوں، جن کے برقعے شریعت کے خلاف ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بھی دیوسیت میں آ جائے۔ مرد یہ نہ سمجھے کہ میں ذمہ دار نہیں ہوں، یہ عورت کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے، وہ جیسے چاہے پہن لے، ایسی بات نہیں ہے۔ جب اسے پتا ہے کہ دوسروں کی نظر اس عورت پہ پڑے گی، اپنی بیوی پہ پڑے گی، اپنی بہن پہ پڑے گی، اپنی بیٹی پہ پڑے گی، اور بڑے افسوس کے ساتھ جیسا اس کی نظر خود دوسروں پہ پڑتی ہے، جیسے اس کی نظر خود دوسروں پہ پڑتی ہے، اس کے سامنے کوئی عورت اس حالت میں آ جائے تو وہ خود دیکھے بغیر نہ رہ جائے، تو کیسے برداشت کرے گا کہ اس کی بیوی، اس کی بیٹی، اس کی بہن، اس کی ماں اس حالت میں نکلے اور دوسروں کی نظریں اس پہ پڑے اور یہ خاموش رہ جائے، اقرار کر لے؟ یہ دیوسیت ہو سکتی ہے۔ یا پھر وہ جو بغیر پردے کے نکلے، یقیناً یہ دیوسیت کی کھلی مثال ہے، جن کی عورتیں بغیر پردے کے باہر نکلتی ہیں۔ اور ایک عجیب سا چلن ہے کہ جیسا دیس ویسا بھیس، جیسا دیس ویسا بھیس۔ مسجد کو آ جائیں تو عورتیں بالکل پردے دار ہو کر کے آ جائیں، وہی اگر کسی پارٹی میں جانا ہو، پتا ہے کہ غیر مرد ہوں گے، اجنبی ہوں گے، لیکن چونکہ وہ مسجد نہیں ہے تو ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ یہ طریقہ منافقت کا طریقہ نہیں ہو سکتا، یہ طریقہ غلط طریقہ نہیں ہو سکتا کہ ایک جگہ ایک چہرہ ہو، دوسری جگہ دوسرا چہرہ ہو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نفاق کی جو شکلیں بتائیں، کہا الذی یأتی ہؤلاء بوجہ وہؤلاء بوجہ، جو ایک چہرہ یہاں لے کر کے آتا ہے اور ایک چہرہ یہاں لے کر کے آتا ہے، یہ عورت کا اپنا ذاتی عمل ہو گیا۔ لیکن وہ مرد جو ان حالتوں کو جانتے ہیں، ان حالتوں کو سمجھتے ہیں کہ میری اپنی بیوی، میرے اپنی گھر کی عورت جب مسجد جائے تو اس کی شکل کچھ اور ہوتی ہے، جب پارٹیوں میں جائے، کسی اور جگہ جائے، بازار کو جائے، شکل کچھ اور ہوتی ہے، اور اس پر وہ خاموش رہ جائے، یہ دیوسیت ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دیوس جنت میں نہیں جائے گا، وہ تو جائے گی، لیکن ساتھ میں اس کے جو مرد گھر میں رہتے ہیں، جو اس کے ذمہ دار ہیں، ان کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ لا يدخلون الجنہ، یہ جنت میں نہیں جائیں گے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عورتوں سے متعلق جو تعلیمات ہیں، یاد رکھیں کہ عورتوں کی حفاظت سے متعلق ہیں، صرف عورتوں کی نہیں بلکہ مردوں کی حفاظت سے متعلق بھی ہیں۔ معزز حاضرین، جتنا فساد بازار میں ہے، یہ جتنے زناکاریوں کے اڈے عام ہیں، یہ جتنے نوجوان لڑکوں کی دوستیاں اور غلط تعلقات ہیں، یہ جتنے ریپس ہوتے ہیں، جتنے بلاتکار ہوتے ہیں، اس کا سبب جہاں پر خود عورتیں ہیں وہیں پر ان عورتوں کے گھروں کے مرد بھی ہیں، وہ بھی برابر کے ذمہ دار ہیں۔ اسلامی تعلیمات کو دیکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پردے کا حکم دیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوری تعلیمات بیان کر دی، اسی میں سے ایک اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا کہ ما من امرأة تخلع ثيابها في غير بيت زوجها الا هتك ما بينها وبين الله من كل ستر، کہ جو کوئی عورت اپنے کپڑے اپنے شوہر کے گھر کے علاوہ کسی اور جگہ نکالے تو وہ اپنے اور اللہ کے درمیان جتنے بھی پردے ہیں، حفاظتوں کے جو بھی پردے ہیں، سب پھاڑ دیتی ہے اپنے گھر کے علاوہ۔ اور بعض روایات میں ہے کہ اپنے گھر یا اپنی ماؤں کے گھر میں، جیسے اس کی ماں ہو، اس کی خالہ ہو، یا اسی طریقے سے اس کے محرم بھی اگر لے لیں تو اس کی پھوپھی وغیرہ ہو، یا اس کے اپنا شوہر کا گھر ہو، اس کے اپنے والدین کا گھر ہو، ان گھروں کو چھوڑ کر کے کسی اور جگہ وہ اپنے کپڑے نکالے، اور کپڑے نکالنے کا معنی کیا ہے؟ اس کا پردہ ہوتا ہے، پردے میں اسے زیادہ سے زیادہ اگر چھوٹ ہے تو اس کے چہرے اور اس کے ہتھیلیوں کی حد تک چھوٹ ہے، اس کے علاوہ اسے اپنے آپ کو پورا چھپانا ہے۔ اگر بدن کا کوئی حصہ وہ کھولتی ہے
اپنے گھر کے علاوہ کسی اور جگہ، یا پھر وہ کھولنا نہانے کے لیے ہو یا کسی اور کام کے لیے ہو، تو یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ اپنے اور اللہ کے درمیان کے تمام پردے چاک کر رہی ہے، اپنے اور اللہ کے درمیان کے تمام پردے چاک کر رہی ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ اصل ہے، یہ بنیادی حکم ہے۔ ہاں اگر کوئی کسی گاؤں چلے جائے، اپنے کسی رشتہ دار کے ہاں رک جائے، یا کسی جگہ نکل جائے، کسی ہوٹل پہ رکا ہوا ہو، یا کوئی اور مسئلہ ہو، یا کسی علاج کے لیے چلے جائیں، وہاں پہ نہانے کی ضرورت پیش آ جائے، معاملات ضرورت کے حساب سے مختلف ہو سکتے ہیں، ورنہ بنیادی حکم یہ ہے کہ عورتوں کو گھر پہ رہنا ہے، پردے کا پورا خیال رکھنا ہے، اور اس کی پوری ذمہ داری جہاں پر عورتوں پر ہے، مرد بھی وہاں پر ذمہ دار ہیں۔ اور اسی طریقے سے اس بات کا بھی خیال رکھنا کہ وقت بلا ضرورت وہ اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں، اس کا خصوصی طور پر عورتوں کو اور اس گھر کے مردوں کا خیال رکھنا ہے۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں دیوسیت ایک بہت بڑا گناہ ہے، دیوسیت ایک بہت بڑا گناہ ہے، اس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ اپنے گھر پہ کوئی خباثت ہو، اپنے گھر کی عورتوں میں کوئی گناہ ہو، اپنے گھر کی عورتوں میں کوئی نافرمانی ہو، تو یاد رکھیں یہ نافرمانی جہاں پر اس کو نقصان پہنچائے گی، ان مردوں کو بھی نقصان پہنچاتی ہے جو اس پر خاموشی اختیار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کی اور اپنی عورتوں کی حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد۔ معزز حاضرین، جو میں نے مثالیں پیش کی خباثت کی یا نافرمانیوں کی، یہ بالکل ہلکی مثالیں ہیں، ورنہ ہمارے اپنے معاشرے کے گھروں میں اس سے بڑے بڑے واقعات ہیں، اس سے بڑے بڑے گناہ ہیں۔ گھروں میں گناہ پنپتے ہیں، گناہ پلتے ہیں، اور اس کے پنپنے اور پلنے میں گھر کے مردوں کا بھی ہاتھ ہوتا ہے۔ کوئی اپنے آپ کو اس سے بری نہ کر لے کہ ہر ایک کو اللہ کے پاس اکیلے جانا ہے، وہ جا کر کے اپنا حساب دے گی، میں جا کر کے اپنا حساب دوں گا، وہ جا کر کے اپنا حساب دے گا۔ بات ایسی نہیں ہے۔ مردوں کی ذمہ داریاں زیادہ ہیں، کہ وہ جہاں پر اپنے آپ کو شریعت کے پابند بنائے، وہیں پر گھر کی عورتوں کی حفاظت کی ذمہ داری ان پہ ہے، گھر کی عورتوں کی عزت و حشمت کی حفاظت کی ذمہ داری ان پر ہے، وہ اپنی ذمہ داری کو سمجھیں۔ اگر اس میں کوتاہی کریں یا خود غرضی کا شکار ہو جائیں، یا پھر وہ دیکھی کو اندیکھی کریں، اللہ تعالیٰ کی نظر سے نہیں بچ سکتے، اللہ تعالیٰ کی نظر ان پر ہے، حالات اللہ تعالیٰ جانتا ہے، معاملات اللہ تعالیٰ کو پتا ہیں۔ تو معزز حاضرین، وہ مرد جن کی بیویاں کام کے لیے جائیں، یا وہ مرد جن کی بیٹیاں پڑھنے کے لیے جائیں، یا جن کی عورتیں کسی وجہ سے گھر سے باہر نکلیں، یا گھر کے اندر رہتے ہوئے گھر کی باہر کی دنیا سے تعلقات رکھیں، اور اس کی سب سے بڑی بدترین مثال یہ موبائل، واٹس ایپ کی شکل میں، ٹویٹر کی شکل میں، یا اس مختلف انداز سے جو باہر کی دنیا، گھر کی گندگی گھر کے اندر آنا شروع ہو گئی ہے، جانتے ہوئے نہ جانتے ہوئے اگر وہ خاموشی اختیار کرے تو ڈرے اللہ تعالی سے، دیکھی کو اندیکھی کرنا، یاد رکھیں، آپ کے لیے خطرناک بن سکتا ہے۔ دنیا میں کچھ نہ ہونا ہو، لیکن آخرت کا بڑا نقصان ہوگا۔ یہی کافی نہیں ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ لوگ کبھی جنت میں نہیں جائیں گے جو اپنے گھروں میں برائیوں کو دیکھ کر کے خاموشی اختیار کر لیں، یا اپنے گھروں کی برائیوں کو دیکھ کر کے پرواہ نہ کریں۔ تو معزز حاضرین، اپنے ایمان کی حفاظت کریں، شریعت کی پابندی کرنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، اسلام کی پابندی میں عزت ہے، اسلام کی پابندی میں غلبہ ہے، اسلام کی پابندی میں اللہ نے دنیا کی ہر بھلائی رکھی ہے، اور اسلام کی مخالفت میں ہر قسم کی نحوستیں ہیں، اسلام کی مخالفت میں ہر قسم کی ذلتیں ہیں۔ وہ آدمی جو اسلام میں نہ داخل ہوا ہو، اس کے مقابلے وہ جو اسلام کو قبول کر کے اسلام کی تعلیمات کی دھجیاں اڑائے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کی زیادہ پکڑ ہے۔
اس کی کہیں زیادہ پکڑ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کی اپنے عمل صالح کی حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس صحیح معنی میں اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے, اور اللہ تعالیٰ جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.